الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان امام آج جولائی 1971 کی 18 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الانعام سے ہوتا ہے 6:1 سورہ مائدہ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہود اور نصارہ کے مشرکانہ عقائد کے متعلق گفتگو ہوئی تھی اور انہیں بتایا گیا تھا کہ ان کے یہ عقائد اور نظریات حیات کس طرح اس تعلیم کے خلاف ہیں جو خدا کی طرف سے ان کے انبیاء کرام کو دی گئی تھی. گویا دین میں انہوں نے تعریف کی, دین کو مذہب کی سطح پہ لے آئے اور ہر قسم کے باطل عقائد و نظریات اپنے ہاں رائج کر لیے, اور اس طرح یہ تھا کہ اسے پھر منسوخ کرتے گئے وہ خدا کی طرف اور اپنے رسولوں کی طرف. اس زمانے میں تیسرا مذہبی گروہ ایران کے مجوسیوں کا تھا. آج تو ان مجوسیوں کی اہمیت ہمارے سامنے نہیں آ رہی, ان کے باقی ماندہ افراد پارسیوں کی شکل میں ہندوستان میں موجود تھے. اب یہاں پاکستان میں بہت کم تعداد میں, لیکن انہیں بھی تو خاص اہمیت حاصل نہیں ہے, وہ ایک تجارتی کمیونٹی سی بن کے رہ گئے ہیں. لیکن ایک زمانہ تھا کہ مجوسیت دنیا کے افکار و نظریات پر چھائی ہوئی. ویسے بھی بہت بڑی کمیونٹی تھی یہ ایران کی, اور ان کی فکر و نظر ایک خاص اہمیت کی حامل تھی. عقیدہ ان کا یہ تھا, اور یہ وہ چٹان ہے کہ جہاں جس پر پہنچ کر اچھے اچھے دانشوروں کی کشتیاں بھی ٹوٹتی ہیں. تو مسئلہ ہے خیر و شر کا, نیکی اور بدی کا. یہ سوال بڑا اہم ہے جسے سینٹ تھامس اکوینس نے اپنے اس انگما کی شکل میں پیش کیا ہوا ہے کہ اگر شر کا وجود خدا کی مرضی سے ہے تو خدا خیر مطلق نہیں ہو سکتا, اور اگر شر کا وجود اس کی مرضی کے خلاف ہے تو وہ قادر مطلق نہیں ہو سکتا. آپ دیکھتے ہیں کس قسم کا یہ عجیب و غریب گورکھ دھندا ہے جس میں ذہن انسانی کو الجھا دیا جاتا ہے. اسے ایک مذہب کی حیثیت, دینی مذہبی عقیدے کی حیثیت مجوسیوں نے دی تھی. یونان میں یا عیسائیوں کے ہاں بھی یہ مسئلہ محض فلسفے کا ایک نظریہ بن کے رہ گیا تھا, لیکن اسے مذہب کی بنیاد مجوسیوں نے قرار دیا تھا. بنیاد مذہب تھی, چنانچہ انہوں نے اس کا حل یہ سوچا کہ خدا کی طرف سے شر کو منسوخ نہیں کیا جا سکتا, اور شر کے وجود سے انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. تو اس کے حل کی شکل یہ ہے کہ خیر تو خدا کی طرف سے ہو, اور اس کے مقابلے میں ایک اور خدا بنایا جائے جو شر کا وجود ہو. چنانچہ انہوں نے دو مستقل جزات حیثیتوں کو تسلیم کیا,
ایک خدا کے جو منبع خیر ہے اسے وہ یزدا کہتے تھے اور مس کہتے تھے, اور دوسرے اہرمن جسے شیطان کہا جاتا ہے جو سرچشمہ شر ہے. دونوں مستقل بذات بڑی قوتوں کے حامل, اور اگر اس عقیدے کی روح سے بغور دیکھا جائے تو اہرمن یزدا سے کہیں زیادہ طاقتور, کہ تاریخ انسانیت کو بتاتی ہے کہ شر کا عام طور دورہ رہا ہے, عام طور پر یہی غالب رہا ہے, اور یہ تو یوں ہی کبھی کبھی اس قسم کی کوئی چمک سی پیدا ہو جاتی ہے جس میں خیر کا وجود بھی آپ کو کسی جگہ غالب نظر آتا ہے, ورنہ تاریخ انسانیت تو یہی بتا رہی ہے نا کہ شر کا ہی غلبہ زیادہ رہا. لہذا ان کے عقیدے کے مطابق اہرمن کی قہرمانی جو تھی وہ تو عام رہی, وسط کے اعتبار سے بھی, زمان کے اعتبار سے بھی, اور یزدا بیچارے معاذ اللہ وہ کبھی کبھی ان کی باری آئی, اور وہ بھی کبھی کسی چھوٹے سے خطے میں تھوڑے سے وقت کے لیے, اور پھر وہی شر کی تاریکیاں چھا گئیں. چنانچہ ان کے عقیدے کے مطابق خیر کا جو یہ سرچشمہ تھا جسے یزدا کہا گیا اسے وہ روشنی سے تعبیر کرتے تھے, اور شر کے سرچشمہ کو جسے اہرمن کہا جاتا تھا تاریکی سے تعبیر. ان کے ہاں روشنی اور تاریکی دو مستقل بذات قوتوں کا نام تھا, اور یہ دو الگ الگ ان کے معبود تھے, ان کے خدا تھے, اور یہی وجہ تھی کہ ان مجوسیوں کے ہاں اس نور کی جہت سے مستقل طور پر آگ روشن رکھتے تھے یہ اپنے ہاں. ایران کے مجوسیوں کو تو نہیں دیکھا, پارسیوں کو تو دیکھا ہے ان کے آتش کدا میں, اور ان کے معبد کا نام ہی آتش کدا ہوتا ہے, ان کے آتش کدا میں آگ روشن رہتی ہے دن رات سارا سال ہمیشہ کے لیے, اور اگر کبھی کسی آتش کدا میں آگ بج جائے تو وہ سب سے بڑا گناہ ان کے ہاں ہوتا ہے, بہت بڑا جرم, اور اس کے لیے انہیں ایران میں جو ان کا مرکزی آتش کدا ہے وہاں سے جا کے چنگاری لانا پڑتی ہے اور اسے دوبارہ روشن کیا جاتا ہے. یعنی روشنی کے اعتبار سے وہ آگ کی شکل میں پرستش کرتے ہیں, آگ کی پرستش کرتے تھے, حرارت کی جہت سے نہیں روشنی کی جہت سے, اور اس کے مقابلے میں تاریکی کو وہ اہرمن کی مملکت قرار دیتے تھے اور اسے شر کا کہہ کر تصور کرتے تھے. دو مستقل ذات قوتیں جو آپس میں ہمیشہ ٹکراتی چلی آ رہی ہیں, روشنی اور تاریکی. یہ مسئلہ خیر و شر تو ایسا نہیں کہ جسے میں اس مقام سے آپ کے سامنے پیش کروں یا اسے حل کروں. بات جو یہ آئیں گی یہ چیزیں حل کیے بغیر تو یہ چھوڑا ہی نہیں جا سکتا, لیکن یہ در حقیقت یہ صرف ذات ایک مسئلہ نہیں بلکہ جسے آپ تقدیر کہتے ہیں یہ اس بہت بڑے وسیع ایک نظریے کا گوشہ ہے چھوٹا سا. اس لیے اس پہ اگر گفتگو جب اس پہ گفتگو ہوگی تو اس میں ضمناً پھر خیر و شر بھی آئے گا. دنیا کا مشکل ترین مسئلہ جسے قرآن نے سہل ترین انداز میں حل کیا ہے. عجیب و غریب چیز ہے یہ, عجیب عزیزہ نے مان کی. تو قرآن نے تو بالکل سیدھی سی بات کہی کہ الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور, جسے عام ترجمہ میں قابل حمد و ستائش کہتے ہیں. حمدیت ہے خدا کے لیے. پہلے ہی لفظ الحمد میں وہ کہہ گیا کہ یہ سوال نہیں ہے کہ خدا شر کو پیدا کرتا ہے, اس لیے کہ جو شر کا خالق ہو اس کو فروغ دے, اس کی پرورش دے, وہ باعث تعریف اور باعث حمدیت کس طرح سے ہو سکتا ہے.
یہ شیطان کی حمد تو کوئی بھی نہیں کرتا. تو پہلے ہی لفظ میں یہ چیز بتا دی کہ اس کی طرف یہ نسبت نہیں کی جا سکتی, وہ تو وجہ حمدیت ہے. اور دوسرے جگہ کہا ہے کہ وَبَيَدَكَ الْخَيْرُ, تیرے ہاتھ سے تو ہمیشہ خیر ہی کی نمود ہوتی ہے. دوسرے جس میں خیر ہے اور اسی لیے وہ باعث حمد و ستائش ہے اور الحمد ہے. پوری طور پر ساری مکمل حمدیت جو ہے اس لیے اس کے لیے ہے, اس لیے کہ وہ خیر کا سرچشمہ ہے. اس نے آسمانی کروں کو زمین کو پیدا کیا. اب غور کیجیے بات کس قدر آسان اور سہل اور مختصر سے طریق کے بات سمجھاتا ہے اور ہوتی کتنی سائنٹیفک ہے کہ یہ فضائے آسمانی نے یہ کرے اس کے پیدا کردہ ہیں, زمین بھی اسی کی پیدا کردہ ہے. اور یہاں تک تو ان روسیوں کو بھی انکار نہیں تھا کہ خالق کائنات کا خدا ہی ہے. اور آگے یہ کہا کہ جسے تم تاریکی اور روشنی کہتے ہو یہ تو انہی کروں کی گردش کا نتیجہ ہے. یعنی تخلیق اور سما کے ساتھ ہی کہا کہ وجعل, پہلے ہے خلق السماوات والارض. خلق اور جعل میں دیکھیے کتنا لطیف فرق ہے. یہاں اس نے نور اور تاریکی اور روشنی کو پیدا کرنے والی بات نہیں کی ہے, پیدا تو کیا ہے اس نے اس کائنات کو جو فضا میں کروں کی شکل میں پھیلی ہوئی ہے. انہیں میں سے ایک کرا ہے جسے ارض کہا جاتا ہے, اور یہ ان کروں کی کچھ باہمی گردش کا نتیجہ ہے کہ جس سے روشنی اور تاریکی وہ نور میں آ جاتی ہے. جانا بنایا ہے اس کو, ان کروں کی تخلیق کا نتیجہ ہے یہ. جسے تم روشنی اور تاریکی کہتے ہو تو روشنی اور تاریکی کا تو خود کوئی وجود ہی نہ رہا, یہ تو ان کی گردشیں ہیں. زمین کی اور سورج کی باہمی گردش, ان کے رخ, ان کے تناسب, جس کی وجہ سے کبھی تاریکی آ جاتی ہے اس پہ سایہ ہوتا ہے, وہ کبھی روشنی آ جاتی ہے. جانا تما تنو کہا یہ ہے حقیقت اس کی جسے تم نے مستقل جو قوتیں تسلیم کر رکھا ہے ان کی تو حقیقت اتنی ہے کہ ان کروں کی باہمی گردش سے یہ کبھی روشنی آ جاتی ہے تمہارے ہاں, کبھی تاریکی پیدا ہوتی ہے. جب تمہارے ہاں روشنی ہوتی ہے تمہاری ہی زمین کے دوسرے حصے کے اندر تاریکی ہوتی ہے, اور ان کروں میں ایسے ہیں جہاں پر کوئی ایسے ہیں جہاں تاریکی ہوتی نہیں, کوئی ایسے ہیں جہاں روشنی کبھی ایک کرن تک نہیں پڑتی. یہ تو ارض و سما کی تخلیق کا ایک فطری نتیجہ ہے جو جعل و ظلمات و نور کی شکل میں تمہارے سامنے آ رہا ہے. بس اس کی حیثیت اتنی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کس قدر سائنٹیفک دلیل سے بات کو صاف کر کے رکھ دیتا ہے. کہتا ہے کیفیت تو ان کی صرف اتنی ہے, لیکن لوگوں کی حالت یہ ہے کہ سن لو جی میں کفروں سے ردے ہی آ دے دوں. یہ ایسی چیز کہ جو یوں سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اس کا وجود یہ ہے, لیکن ان لوگوں کو دیکھیے, وہ لوگ بھی ہیں جو اسی بیسس کے اوپر, اسی بنیاد کے اوپر خدا کا ہمسر ایک دوسرا خدا بنا لیتے ہیں. کہا دیکھو تو صحیح, یہ کس قدر کم سمجھے کی دلیل ہے کہ ایسی چیز جو یوں ہی سائنٹیفکلی سمجھ میں آ سکتی ہے کہ یہ تاریکی کیوں ہے, یہ روشنی کیا ہے, اس کی بنیادوں کے اوپر خدا کا ہمسر پر آج تراش لینا کتنی بڑی حماقت ہے. ایک فکر میں, ایک ٹکڑے میں, ایک دلیل میں کاٹ کے رکھ دیا. ان کی جس تنویت کو اسے تنویت کہتے ہیں, دو لزم, دو خدا ماننے, ارمن اور یزنا, تاریکی کا اور روشنی کا خدا. اور کہا یہ تو ذرا آسانی سے سمجھ میں آ جانے والی بات ہے, تاریکی اور روشنی. ذرا سا ایک کرا یہاں بنا دیں گے, یہ بچوں کو سمجھانے کے لیے آپ دیکھا کرتے ہیں کہ ایک کرا بنایا ہوا ہوتا ہے پلاسٹر کا آج کل, اس کے سامنے موم بتی جلا دیتے ہیں اور کرا گردش کرتا ہے اور نظر آ جاتا ہے کہ تاریکی کیا ہے اور روشنی کیا ہے.
یہ تو ایسی چیز ہے لیکن تم نے کبھی اس سے آگے چل کے بھی غور کیا ہے اور اپنے آپ پہ غور کیجئے. حضرت اللہ کی خدا تو تم ملتی ذرا انسانی تخلیق کے اوپر تو غور کرو. یہ انسانی تخلیق کی ابتدا ان آرگینک میٹر سے ہوئی, اس مادے سے ہوئی جس کے اندر زندگی کی کوئی نمود نہیں تھی. اسے قرآن نے تین کہہ کر پکارا ہے, شراب بھی کہا جاتا ہے, مٹی جسے عام طور پہ کہتے ہیں, بے جان ماد. وہاں سے تمہاری تخلیق کی ابتدا ہوئی. زمین بعض وقت لفظ آ جاتے ہیں سامنے, ہم روز استعمال کرتے ہیں ان چیزوں کے لیے, بڑا بدتینت واقعہ ہوا ہے, بڑا نیک تینت واقعہ ہوا ہے. یہ لفظ کسی تین سے ہے نا, یہ بری مٹی کا ہے, یہ اچھی مٹی کا ہے. اور یہ جو تخلیق ہے یہ اصل میں شیعہ حضرات کی جو کتاب ہے حدیثوں کا مجموعہ الکافی, اس میں حدیث تین آتی ہے یہ انسانوں کی تخلیق کے سلسلے میں, کہ اللہ تعالی نے اچھی مٹی لی, اس پہ اچھا پانی ڈالا تو اس سے نیک لوگ پیدا ہوئے, اور خراب مٹی لی اس پہ کڑوا سا پانی, تلخ سا پانی ڈالا تو اس سے یہ برے لوگ پیدا ہوئے. تو وہ نیک اور برا جو ہے اس کی نسبت تین سے کی نا وہاں, اسے حدیث تین کہتے ہیں, حدیث تین ہے. اس طرح سے یہ تفریح پیدا ہوئی انسانوں کے اندر, اور تصدیق کی بنیاد وہ تین رکھی گئی, مٹی رکھی گئی. تو اسی جہت سے یہ بات آگے چلی تو ہمارے ہاں یہ لفظ جو ہے نا, نیک تینت بد تینت, پھر جسے نیک کی طرف اور بد کی طرف بھی ہم آگے کہنے لگ گئے. تو ضمن میں نے کہا کہ الفاظ کس طرح سے عام ہو جاتے ہیں جن کے متعلق کبھی کھڑے ہو کر ہم سوچتے نہیں, یہ لفظ آیا کہاں سے, بنا کیسے, مفہوم ایسا کس کا کیسا ہے. تو تین کی جہت سے یہ کہا جاتا ہے, قرآن نے یہ کہا ہے کہ انسان کی تخلیق کی آغاز غیر نمو, ایسے مادے سے جس میں زندگی کی کوئی آثار نہیں تھے, ان آرگینک کا وہاں سے ہم نے اس کی ابتدا کی. قرآن کریم کے دیگر مقامات میں جو تخلیق انسانی کے متعلق آیات آئی ہیں ان کو اکٹھا کر لیا جائے, سامنے رکھ لیا جائے, تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ جسے ایولیوشن کی تھیوری کہتے ہیں, ارتقاء کا نظریہ کہتے ہیں, کہ اس جامد مادہ سے جس میں زندگی کی نمود نہیں تھی کس طرح سے زندگی حیات ارتقائی منازل طے کرتی, مختلف وادیوں میں سے گزرتی, مختلف شکلیں اختیار کرتی, مختلف پیکر بدلتی, پھر بالآخر انسان کی فارم میں اور اس کی شکل میں ہمارے سامنے آتی ہے. یہ اس سے پیش کر جب میں نے آدم اور انسان کا ذکر شروع میں کیا ہے تو اس مقام پہ میں نے اس نظریہ قرآن کے نظریہ ارتقاء کے متعلق تفصیل سے بات کی تھی. یہاں یہ کہہ کے ہم گزر جاتے ہیں کہ خود انسان کو دیکھیے کہ جس کی تخلیق جو ہے یہ غیر ہی حیات مادہ سے ہوئی, ثم قضا اجلا, اور پھر اس کے لیے یہاں اس زمین پر رہنے کے لیے ایک مدت ہے, اس مدت تک کے لیے اس زمین میں رہتا ہے, اور یہ مدت جو ہے یہ انسانی زندگی یا انفرادی زندگی کے لیے ہی نہیں ہے, قوموں کی زندگی کے لیے بھی نہیں, قوانین مقرر ہیں جس کے مطابق, اور یہ چیز بڑی غور طلب ہے جو میں کہنے لگا ہوں, یہ نہیں ہے کہ پہلے سے مدت مقرر ہو گئی یہاں آ جاتی ہے بات. فرد کی زندگی میں جسے عمر کہتے ہیں, قوموں کی زندگی میں جسے قوموں کے عروج اور فروغ کا زمانہ کہتے ہیں, پھر زوال آتا ہے, پھر ان کی تباہی ہوتی ہے. تو یہ جو مدتیں ہیں یہ نہیں ہے کہ پہلے سے مقرر ہوتی ہیں ہر ایک کی اور یہاں بدلی نہیں جاتی, بلکہ اس کے لیے خدا کی طرف سے قانون مقرر ہے, ان قوانین کے مطابق فرد یا اقوام جتنی میعاد اپنے لیے چاہیں خود مقرر کر سکتے ہیں.
آگے چل کے آئے گا یہ مقام جہاں قرآن کی یہ آیات آئیں گی جسے ہم کہتے ہیں کہ سب عمر انسان کی گھٹ بڑھ سکتی ہے یا نہیں. اس کے لیے تو قوانین مقرر ہیں, ان قوانین کی روح سے یہ انسان خود متعین کرتا ہے, پہلے سے متعین شدہ نہیں یہ چیز ہوتی. یاد رکھیے واجب مسلم اندہ یہ ہے وہ بات. یہ قانون جو ہے جن کی روح سے نشاگر ہوتی ہے معراج کی چیز, یہ خدا کے ہاں ہے, اس نے اس کے لیے قوانین بنا دیے ہیں. سب سے بڑا تمہارے یہاں شہر کا مسئلہ تو یہی تھا نا کہ یہ دیکھیے صاحب اچھا بلا چلتا ہوا انسان گرا اور مر گیا. قوموں کے عروج و زوال کے متعلق یہ سوال آتا ہے کہ صاحب کتنی شان و شوقت اور خطبت اور دولت کی مالک تھی فلاں قوم, اور اس کے بعد آج دیکھیے اس کا کیا حشر ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر ہم بغیر سوچے سمجھے جو دل و من پشاؤ اور دل جو من پشاؤ کہہ دیتے ہیں بغیر سوچے کہ کیا کہہ رہے ہیں. صاحب یہ تو اس کی مرضی کے مولا کے اوپر ہے, جسے چاہے ذلیل کر دے جسے چاہے عزت دے دے, یعنی نہ کوئی قاعدہ مقرر نہ کوئی قانون نہ کوئی ضابطہ, جسے چاہے اس نے گرا دیا جسے چاہے اس نے اوپر اٹھا دیا. تیری شان جلا جلال ہو اس کے بعد ہوتا ہے, وہ سنی ہوں گی نا نظم آپ کی, اس کے بعد تیری شان جلا جلال ٹھیک ہے جی. اور یہ جلا جلال ہوں آپ کو پتا تو ساختہ نہیں چلتا زبان سے, جہاں کوئی چیز ایسی آئے نا حیرت انگیز تھی کہ جہاں یہ نظر آئے کہ اس کے لیے قاعدہ قانون مقرر کوئی نہیں ہے, یوں ہی یہ چیز ہو گئی ہے کسی طرح سے جلا جلال. کس طرح تصورات بدلتے ہیں اور کس طرح سے یہ الفاظ دوسرے معنی کا طے کرتے ہیں, سہسا لبادہ اوڑھ دیتے ہیں. واجب المسلم عندہ یہ قوانین جن کے تابع یہ میادیں مقرر ہوتی ہیں, انسان خود کرتے ہیں اقوام خود کرتی ہیں, یہ قانون جو ہے یہ ہے اصل, یہ ہے چیز جو ہم نے بنائی ہے, یہ وہاں ہمارے پاس ہے, وہاں سے یہ قانون بن کے آتا ہے. یہ قانون تمہارا بنایا ہوا نہیں, قانون کے مطابق چلنے کا اختیار تمہیں دیا گیا ہے, اس کے مطابق چلو اس کے خلاف چلو, مدتیں متعین خود ہو جائیں گی, تم خود کرو گے یہ سارا کچھ. دیکھیے خیر و شر کا مسئلہ ضمن کیسے حل ہوتا چلا جاتا ہے, تم انتم تمبرون, اور ان کی کیفیت یہ کہ ہم نے تو یہ یوں کیا ہوا ہے, یہ تمہاری اصلی غلط نگہی ہے جو اس قسم کے غلط خیالات تصورات اور نظریات کو کہیں سے لے لیتے ہو اور پھر اس ساتھ سیدھے سے مسئلے میں بھی جھگڑے نکالنے شروع کر دیتے. محلہ ہو جس سماوات مفل عرض, دیکھیے تنویت جو ہے کیسے ختم کیا ہے, تنویت کا ایک اور بارہ ہے, وہ مجوسیوں کا نہیں, وہ یورپ کی مادہ پرستی ہے. یورپ کے سائنٹسٹ سے یہ اگر پوچھئے کہ یہ باہر کی خارجی کائنات جو ہے یہ فزیکل ورلڈ یونیورس ورلڈ نہیں بلکہ یونیورس, تو وہ آپ کو بتائے گا کہ اس میں ایسے بندے ہوئے محکم قوانین رائج ہیں کہ جن کے متعلق ہم حیرت میں رہ جاتے ہیں کہ یہ کس طرح سے کام کرنا ہے. ایک ذرے سے لے کر یہ عظیم الشان محیر الاطول کارگاہ کائنات قوانین کی زنجیروں میں بندی ہوئی چلی جا رہی ہے, کسی کو ذرا مجال سرسابی نہیں. وہاں کا بڑے سے بڑا سائنٹسٹ وہ یہی ثابت کرتا رہتا ہے ساری عمر, اتنا بڑا قانون وہ اس کا نام خدا رکھے یا نہ رکھے, لیکن بہرحال اس قوت کو وہ تقریر کرتا ہے کہ کوئی قوت اتنی بڑی ہے جو اس قدر محیر و محدود اس سلسلہ کائنات کو قوانین کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہے. لیکن وہی سائنٹسٹ اور ان کے ہاں کے وہی دانشور جب انسانوں کی دنیا میں آتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہاں یہ بات نہیں کہ خدا کا بنا ہوا قانون بنایا ہوا کوئی قانون ہم پہ بھی نافذ ہو, یہاں قوانین ہم اپنے لیے آپ بنائیں گے. یعنی پوری خارجی کائنات میں تو وہ بنے ہوئے قوانین جو ہیں جو ان کے بنائے ہوئے نہیں ہیں, کائنات میں کسی شے کا بنایا ہوا خود بنایا ہوا قانون اس کے اوپر رائج نہیں ہوتا. یہ قانون پانی نے نہیں بنایا تھا کہ نشیب کی طرف بہے گا, یہ آگ نے نہیں بنایا تھا کہ وہ حرارت بخشے گی, یہ بنے ہوئے قانون ہیں جو ان کے اوپر نافذ ہیں. لیکن انسان کہتا ہے کہ یہاں تک تو ٹھیک ہے, لیکن انسانوں کی دنیا میں یہ بات نہیں ہے. یعنی یہاں یہ ایکسیپشن ہے کہ یہ اپنے لیے خود قانون بنائیں گے. یہ دوسری سنویت آ گئی, ڈوئلزم آ گئی دوسری قسم کی,
کہ خارجی کائنات میں تو خدا کے بنائے ہوئے قوانین چلیں گے لیکن انسانوں کی دنیا میں ہم خود اپنے قوانین بنائیں گے. قرآن نے اس کو بڑی لطیف انداز میں بیان کیا ہے کہ یہ الہ السماء کو تو مانتے ہیں, یہ خارجی کائنات کے اندر تو الہ وہ ہے, الہ الارض نہیں مانتے, اپنی دنیا میں اسے الہ نہیں مانتے. الہ کے معنی ہے وہ برتر قوت کی جس کے تابع باقی کریں قانون دینے والی. الہ السماء کو مانتے ہیں, الہ الارض کو نہیں مانتے. قرآن کے کئی مقامات میں یہ چیز آئی ہے اور اس نے کہا یہ ہے کہ ان سے پوچھو کہ اتنے عظیم وسیع عریض سلسلہ کائنات میں تمہاری حیثیت کیا ہے جو یہاں اتنے سے ٹکڑے میں ایکسیپشن ہو جائے سارا. اس کی روحیت جو ہے وہ باقی کائنات کے اندر تو اس طرح سے چلے کہ کسی کو ذرا مجال سر قابی نہ ہو, اور تمہاری اتنی سی کائنات کہ جو اس وسیع و عریض سلسلے میں ایک ذرے کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتی, اسے کیا خصوصیت حاصل ہے جی کہ وہ اس کا دائرہ اقتدار قانون یہاں نافذ نہ ہو, یہاں آ کے وہ عاجز ہو جائے اور یہاں کارخان کمائی تمہاری ہو. قرآن نے کہا ہے یہ دو الہ ماننے کی بات ہے. ایک قسم کے دو الہ مجوسی مانتے تھے اور دوسری قسم کے دو الہ تم مان رہے ہو, اور یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہے, اس لیے کہ اس کا اثر تو ذہنی اور اعتقادی اور نظری تھا, اس کا اثر تو ہمیں پڑ رہا ہے تمہاری دنیا پہ, اور تم دیکھتے ہو کیسے تباہ ہو رہے ہو اس عقیدے کے تابع کہ انسانوں کی زندگی کے اندر تمدنی زندگی ان کی, معاشی زندگی ان کی, سیاسی زندگی ان کی, عرضی زندگی جسے قرآن نے کہا ہے, اس کے لیے قوانین خدا کے نہیں, اس کے لیے تمہارے خود ساتھ کا. اور عزیزان مان یہ جس طرح جہنم بنا ہوا ہے یہ سارے کا سارا یہ چل رہا ہے عرض ہمارا, وہ اس لیے ہے کہ انہوں نے الہ الارض اسے نہیں مانا دیا. خود قوانین بناتے ہیں اور اس کے بعد جو ان کا اثر ہوتا ہے ہمارے سامنے. ضمن میں عرض کر دوں کہ یہ جو ہمارا مطالبہ تھا پاکستان کے لیے الگ مملکت لینے کا, اس کی بنیاد یہ تھی کہ ہم الہ السماء اور الہ الارض ایک ہی ہستی کو مانتے ہیں. یہ اسے کہتے ہیں پاکستان کی آئیڈیالوجی یا نظریہ پاکستان, ساری دنیا والے اسے الہ السماء تو مانتے ہیں, الہ الارض نہیں کوئی مانتا, ڈیموکریسی کہتے اسے ہیں عزیز آنے میں کہ ارض میں ہم اپنے قوانین چلائیں گے. وہ ذرا سا محبت کہلانے کے لیے کہا کہ پرانے زمانے میں بادشاہ ہوتے تھے وہ اپنی مرضی چلاتے تھے, پھر ہمارے دور میں سیاسی رقابتوں کی بنا پہ کہا کہ صاحب یہ ڈکٹیٹر ہیں جو اپنی مرضی چلاتے ہیں. فرق کیا پڑتا ہے, ہم جمہوریت پسند ہیں سر, آپ کیا کرتے ہیں, ہم اپنی مرضی چلاتے ہیں. یعنی وہ ایک فرد نے اپنی مرضی چلا لی تو کیا, یا افراد کی ایک گروہ نے اکٹھے ہو کے جو اکثریت حاصل کر لی اس اکثریت نے اس اکثریت کے اوپر اپنے قوانین نافذ کر دیے, یہ ڈکٹیٹرشپ اور یہ ملوکیت نہیں تو اور کیا ہے. خود کا تو سب ہوتا دے رہے استبداد جمہوری تمام پائے کو, تو سمجھتا ہے یہ آزادی بھی ہے نیلم پری, وہی دے رہے استبداد جب یہاں ہے. اور وہ گروپ بھی کیا ہوتا ہے جو میجورٹی حاصل کر لیتا ہے, اس کے اوپر بھی کچھ لیڈر ہوتے ہیں, وہی افراد ہوتے ہیں, وہ کسی نہ کسی طرح سے اس کو مینیور کر لیتے ہیں کہ ان کے ساتھ ذرا زیادہ آرام آ جائیں, زیادہ ووٹ حاصل ہو جائیں. اب اسے یہ قوت یہ اختیار یہ اقتدار دے دینا کہ تم جو جس قسم کے قانون بناؤ وہ ماننے پڑیں گے باقی ساری دنیا باقی ساری انسانیت کو, یہ اسے الہ بنا لینا نہیں تو اور کیا ہے. عزیزان مان یہ تھا مسئلہ انڈیا میں ہمارے سامنے. آج جو ہماری بدقسمتی سے ہماری میں اپنے آپ کو اس لیے شامل کرتا ہوں کہ ہماری اگلی جنریشن کو تو معلوم ہی نہیں کہ وہاں کیا ہو رہا تھا اور مسئلہ کیا تھا, ہم تو ان میں تھے عزیزان مان, اور جسے ہم کے بعد اب میں کہوں گا, میں نے تو 10 سال تک کسی ایشو کے اوپر فائٹ کیا ہے, یہ چیز وہاں میں نے دی, تم اسلام نے دی کہ یہ در حقیقت سمجھیت جو ہے یورپ کی
اسے رائج کرنا چاہتے ہیں انڈیا کے اندر, اور مسلمان اس تنویت کو نہیں مانتا, یہ توحید پرست ہے, اس کے لیے جو الہ السماء ہے وہی الہ الارض ہوگا, اور وہ انڈیا کے اندر ممکن نہیں ہے. لہذا ہم الگ یہ خطہ زمین لینا چاہتے ہیں جہاں الہ السماء اور الہ الارض ایک خدا کی ذات ہے. یہ تھی بنیاد مطالبہ پاکستان کی, یہ ہے نظریہ پاکستان عزیزا نے مانا. اس کے لیے ہم نے اس خطۂ عرض کو حاضر کیا تھا, ہم اس تنویت کو, اس شرک کو مٹانا چاہتے تھے, ہم توحید کو رائج کرنا چاہتے تھے. الہ السماء کی کار فرمائی, الہ الارض میں بھی وہی چیز جو ہر نبی کہتا چلا آ رہا ہے, اور جس کی وہ بچی کچھ کی شکل خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس تعلیم میں بھی ہے کہ جیسی تیری مرضی آسمانوں پہ چل رہی ہے ویسی تیری مرضی اس زمین سے بھی چلے. دیکھتے ہیں کتنے خوبصورت الفاظ یہ تھے جو ہم قرآن نے اس کو الہ السماء اور الہ الارض کہا. یہ شرک تھا جس کو مٹانے کے لیے نہ خطۂ زمین کی ضرورت تھی, وہاں ممکن ہی نہیں تھا کہ ہم اس توحید کے مطابق زندگی بسر کر سکتے, دنیا میں کسی جگہ ممکن نہیں تھا. جسے آج بہترین انداز حکومت جمہوریت قرار دیا جاتا ہے عزیزا نے من, بدترین شرک کی شکل ہے وہ دنیا میں. آسمانوں کی دنیا میں خدا کی بادشاہت, انسانوں کی دنیا کے اندر انسانوں کے گروہ کی بادشاہت, ایک کی ہو یا گروہ کی ہو شرک تو وہی ہے. مجوسیوں نے مقابل میں ایک خدا بنایا تھا, ہندوؤں نے تو 32 کروڑ دیوتا بنائے تھے, یہ جمہوریت تھی نا ڈکٹیٹرشپ کے مقابلے میں, یہ کون سی توحید تھی؟ یہ ہے اللہ وہ سسٹم آ جاتے گا کل ارد ہلا. آپ دیکھتے ہیں خیر و شر کا مسئلہ سامنے آیا تھا, ڈوئلزم اور سنویت کا تصور آیا تھا, کس طرح سے صاف کرتا چلا جاتا ہے. مجوسیوں کی سنویت ہی نہیں, اس سنویت کو اس نے لایا. پھر اس نے کہا کہ تمہاری دنیا میں انسانوں کے قوانین بنا دو, اچھے سے اچھے قانون راج کی کر دو. کیا کرو گے؟ یہ جو ظاہر شکلیں ہیں انسانوں کے اعمال کی افعال کی, انہی کے اوپر رائج ہوگا نا تمہارے یہاں کا قانون. چوری کی نیت کرنے والا تمہاری قانون کے روح سے مجرم قرار ہی نہیں پاتا, وہ تو چوری کرنے والا مجرم قرار پاتا ہے. سال بھر ایک شخص یہاں آ کے بیٹھا رہے اس نیت سے کہ یہاں سے کچھ چراؤں گا, اور وہ موقع اس کو نہ ملے جایا جائے, کوئی جرم نہیں ہے. کہا یہ دوسری چیز ہے تمہارے الہ الارض ہونے کی, حالانکہ اصل بنیاد سے چشمہ جرائم کا انسان کی نیت ارادہ اور قلب ہے جسے آپ کہتے ہیں. یہ تو خیالات ہیں اس کے, اس کا کرتے چلے گا ہی, اس کے اندر جب موقع ملے گا اس وقت اس کا ارتکاب کرے گا. اور اگر ان خیالات کے اوپر کنٹرول ہو تو پھر تو جرائم وجود میں آ ہی نہیں سکتے. کہا تمہارے یہاں ایک تو یہ لفظ کہ انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین دوسرے انسانوں کے اوپر نافذ, کس نے حق دے دیا ہے ایک انسان کو کہ اپنی مرضی دوسرے انسان پہ چلائے؟ یہ بہت بڑا شرک ہے سب سے بدترین قسم. اور پھر جو تمہارا نظام اس طرح سے بنے گا وہ تو صرف ظاہر کے اوپر جو آواز ہے ان کے اوپر نافذ ہوگا. دیکھیے کہاں بات لاتا ہے, اللہ اس سماواد ہوگا پھر ارد, پہلے وہ